ویلکم بیک. اس ویڈیو میں آج ہم دیکھنے جا رہے ہیں کہ موہو کا انٹرفیس ہم اپنی مطابق کیسے چینج کر سکتے ہیں. انٹرفیس کا مطلب یہاں پہ اس کی کلرز کی بات ہو رہی ہے کہ دو طرح کے موڈز ہوتے ہیں, ڈارک موڈ اور لائٹ موڈ. تو ہم اگر کچھ بندوں کو ڈارک موڈ پسند ہوتا ہے اور کچھ کو لائٹ پسند ہوتا ہے تو ہم اپنی مرضی کے مطابق کیسے چینج کر سکتے ہیں. تو چینج کرنے کے لیے آپ کو جانا پڑے گا ایڈٹ میں اور پریفرنسز میں جانا پڑے گا. پریفرنسز میں جانے کے بعد یہاں پہ یہ آپشن ہے, یہ آخری دو جو آپشنز ہیں یہ ہمارے ریلیٹڈ ہیں اس وقت. تو سب سے پہلے یہ ایڈیٹر کے جو کلرز ہیں, فار ایگزامپل آپ اگر بیک گراؤنڈ چینج کرنا چاہتے ہیں, آئی پرسنلی لائک تھوڑا سا گرے کلر ہو, تو میں یہاں سے اس کو سلیکٹ کر کے اوکے کر دوں گا. تو یہ کائنڈ آف گرے ہو گیا. اور اگر آپ موڈ چینج کرنا چاہ رہے ہیں پورے اوور آل پروگرام کی, تو اپیئرنس میں جائیں تو دیکھیں یہ اس طرف کرنے سے مزید ڈارک ہوتا جا رہا ہے اور اس طرف کرنے سے یہ لائٹ ہوتا جا رہا ہے. تو یہاں پہ لیٹس سے اس کو میں جسٹ فار سیک لائٹ کر کے اوکے کرتا ہوں, تو دیکھیں یہ سارا کلر جو ہے وہ سارا پروگرام لائٹ میں کنورٹ ہو گیا. آئی پرسنلی ڈونٹ لائک اٹ, مجھے ڈارک ہی پسند ہوتا ہے. تو ایڈٹ میں جا کے, پریفرنس میں جا کے میں دوبارہ جاؤں گا اپیئرنس, اور یہاں پہ جانے کے بعد ڈیفالٹ کرنے سے وہ ریسیٹ ہو جاتا ہے اور مجھے یہی والا کلر پسند ہے. تھوڑا سا میں اور ڈارک کر لیتا ہوں یہاں پہ, اور یہ بتا رہا ہے سیمپل پھر آپ کو کہ آپ یہاں پہ یہ جو سامنے نظر آ رہے ہیں مختلف مینیوز کو, فار ایگزامپل جب بٹن کو سلیکٹ کرتے ہیں دیکھیں اس کا یہ کلر یہ والا کلر جو ہم نے ہائی لائٹس جو ہیں یہ سلیکٹ ہوا پڑا ہے. ہر کوئی چیز ڈسیبل ہوگی وہ اس طرح کی ہوگی, کوئی چیک باکس ہے وہ اس طرح شو ہوگا, ریڈیو بٹن اس طرح شو ہوگا, آپ کی اسکرول بار اس طرح شو ہوگی. تو یہ ہمیں بتا رہا ہے کہ آپ کا پروگرام کیسے اس وقت شو ہو رہا ہے. تو یہ سیٹنگ آپ اس طریقے سے موہو کی سیٹنگ اپنی مرضی سے چینج کر سکتے ہیں. میں نے اوکے کر دیا تو ہماری جو سیٹنگز ہیں وہ اپلائی ہو چکی ہیں.